व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अली ज़ामिन एडवोकेट और आप देखें मेरा यूट्यूब चैनल अली ज़ामिन ऑफिशियल। तो मैं इस बात का ऐनी शाहिद हूं कि जब और रेस्टोरेंट गुलबर्ग रोड बना तो मैंने इसकी जो तज़ीनो राइश थी और जिस तरह इसको खूबसूरती से बनाया गया, फिर मेरा कैमरा मैन दिखाए तो बड़ा ही ये खूबसूरत जो रेस्टोरेंट बनाया गया और बड़े बड़े खूबसूरत जो हैं वो यहाँ पे पोर्ट्रेट भी देखने को मिले। एक बड़ा ही एक डिफरेंट टच था इस होटल के हवाले से। और होटल के जो फूड था ये बड़ा ही क्वालिटी फ़ूड है। और इत्तेफाक से मेरी 10 फरवरी को सालगिरह थी और मेरी फैमिली ने भी यहाँ पे मेरी सालगिरह सेलिब्रेट की। और जब ये तामीर नहीं हुआ था और रेस्टोरेंट, जब मैं तब भी यहाँ पे मुझे यहाँ से पिज़्ज़ा खाने का इत्तेफाक हुआ, यहाँ बैठने का इत्तेफाक हुआ और उसके बाद यहाँ पे कव्वाली नाइट जो है उससे महसूस होने का इत्तेफाक हुआ। फिर यहाँ पे एक मूवी नाइट थी, यहाँ पे बड़ी एक अच्छी मूवी लगाएगी और लोगों ने यहाँ पे आके पार्टिसिपेट किया और बड़ा अप्रिशिएट किया। उसके पीछे एक विजन था मरीम हसन अवान का, जो कि एक सोशल वर्कर भी हैं और इसके साथ साथ ऑनलाइन बिज़नेस भी रन कर रही हैं और क्रिएटिव भी हैं, चीज़ों को मैनेज करना जानती हैं। तो आइए हम उनसे पूछते हैं कि उनकी एक वीडियो वायरल हुई जिसमें जो है वो मियां मुदस्सर को तमाचा मार, इसकी क्या वजह थी कि वो इस हद तक क्यों गई कि उन्हें तमाचा मारना पड़ा। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसे हैं आप? ठीक है वालेकुम सलाम। मैम, वीडियो में देखा जा रहा है कि आपने मियां मुदस्सर जो है उनके मुंह पे तमाचा मारा। ये नौबत इस हद तक क्यों आई कि आप तमाचा मारने पे मजबूर हुई? पहली बात तो ये है कि जो सोशल मीडिया पे वीडियो वायरल हो रही है वो हाफ कट के वायरल हो रही है, वो वहाँ से वायरल हो रही है जहाँ से मैंने थप्पड़ मारा। अगर पूरी वीडियो सोशल मीडिया पे एक दो चैनल्स ने लगाई भी है, अगर वहाँ पे देखें तो उन्होंने आते साथ पहले मुझे चेयर से गिराया। उन्होंने जैसे चेयर खींची मैं स्लिप हो गई और चेयर पकड़ के मुझे जो है ना पंच किया दीवार के अंदर। मैं वहाँ तक ये चीज़ें बर्दाश्त कर रही थी। मैं ये भी बर्दाश्त कर रही थी कि वो मेरे इस जगह पे एक एक की हुई मेहनत और इन सारी चीज़ों को वो ये मुझे कह रहा था कि निकलो यहाँ से, अब देख लेते हैं। यानी अभी आप मेहनत की बात कर रहे हैं, हाँ। यानी जैसे हम ये देख रहे हैं बुक्स है दी आर्ट ऑफ बीइंग अलोन, बड़े बड़े लिटरेरी लफ्ज़ है, कोर्ट मिस फ्यूरी, एक ना बड़ा एजुकेशन से टच दिया आपने यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके अलावा नेवर लुक बैड, मतलब बहुत बहुत अच्छे सेंटेंस देखने को मिल रहे हैं। अगर रमज़ान आया है तो अपने रमज़ान का टच दिया है, सिटिंग आपकी बड़ी अच्छी है। तो यानी आपका कहने का मकसद ये है कि अगर ये होटल सजा खूबसूरत बना तो इसमें ज़्यादा कंट्रीब्यूशन आपका था, आपकी मेहनत थी। ऑब्वियसली आपने भी देखा है, आप तो हमारे रेगुलर कस्टमर भी रहे हैं, तो इस पे एक एक मेहनत की हुई मेरे सोशल मीडिया पे भी पड़ी हुई है। आपने अगर देखा हो मेरा अकाउंट तो उसमें मैं अपने किए हुए काम जो हैं वो सोशल मीडिया पे दिखा रही होती हूँ कि ये काम को अगर मैं ले के आ रही हूँ तो वो ये इस स्टेप से पे था, इस स्टेप पे मैं उसको ले के आई हूँ। तो वो मुझे बार बार एक ही बात कह रहे थे कि यहाँ से निकलो, हम तुम्हें देख लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। मैं ये चीज़ें बर्दाश्त कर रही थी। आप निकलने की बात करें, ये जो बिल्डिंग है, ये जो जगह, ये आपने रेंट पे ली थी या मियां मुदस्सर ने रेंट पे ली थी? नहीं, ये मैंने ली हुई थी और काफ़ी देर पहले की ली हुई है। और उसमें जो है जो चीज़ें चल रही थी जिस तरीके से, वो सबके सामने है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। मैंने थप्पड़ इस वजह से मारा था जब उन्होंने गंदी और गलीज से गालियाँ देना शुरू की, तब मैंने थप्पड़ मारा था। और मुझे नहीं लगता कि वहाँ पे मैंने गलती की है, या वहाँ पे मेरी जगह कोई और होता तो वो अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए पहले थप्पड़ मारता, जो कि मैंने वो भी नहीं मारा था। गाली भी मैंने इसलिए मारा था, ऑब्वियसली माँ बाप पे गाली कोई भी नहीं बर्दाश्त करता, बहन पे गाली कोई बर्दाश्त नहीं करता, अपने आप अपनी ज़ात पे गाली कोई बर्दाश्त नहीं करता। एक बात मेरे ये भी इल्म में आई है कि एक दिन पहले आपके कोई कंसेंसस हुए थे, आपकी तरफ से भी कोई मोतबर लोग बैठे थे, वो भी बैठे थे और काफ़ी मामला जो है आपने फ़ाहम तफ़हीम से हल कर लिए थे कि जो शेयर बनता है वो दे देते हैं, मैं जो आपका प्रॉफिट बनता है वो दे देते हैं। वैसे भी आपकी आपस में कोई नशिस्त हुई थी? इससे बिल्कुल एक दिन पहले जो है ये बात तय पाई थी, इनको हमने बिठाया, सारी चीज़ें डिस्कस हुई कि ये चीज़ें यहाँ पे डिस्टर्ब हो रही हैं, ये कस्टमर का बिहेव इनके साथ, इनका बिहेव कस्टमर के साथ, फिर स्टाफ के साथ। बात पहले तो स्टाफ के साथ भी बिहेव ऐसा ही था, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम इन्होंने स्टाफ को जो है अपने हाथ में करने के लिए पूरी कोशिश की, लेकिन कुछ स्टाफ मेरे पास अभी भी इनका अवेलेबल है, जो क्योंकि सारा स्टाफ मैंने ही हायर किया हुआ था और सारे स्टाफ को मैं खुद देख रही थी, सारी चीज़ें कर रही थी। कुछ सारी चीज़ें अपार्ट ऑफ साइड में हमारी रात को डिस्कशन हो चुकी हुई थी, हमारी बात तय पा चुकी थी कि आपकी जितनी भी इन्वेस्टमेंट है आपको वो भी हम रिटर्न करते हैं, 9 जैन से लेके 20 फेब तक
کوئی ہم تھرڈ پرسن ایڈ کرتے ہیں کہ ان کو اگر میرے پہ اعتبار نہیں ہے یا سافٹ ویئر پہ یا میرے اکاؤنٹنٹ پہ اعتبار نہیں ہے، ہم تھرڈ پرسن ایڈ کرتے ہیں، وہ اس کا اگین آڈٹ کرے. اس سے پہلے ان کے اپنے دوست گریز جو ہیں وہ 4 آڈٹ کر چکے ہوئے ہیں اور بلنگ ساری ان کے پاس ہے، ان کے ہینڈ اوور ہے. اگر میرے میں یہ خدشہ ہوتا کہ میں نے یہ چیزیں ادھر ادھر کرنی ہے یا کچھ بھی ایسا ہے تو میں بل کیوں دیتی، اوریجنل بل ہی میں ان کو کیوں دیتی، میں سافٹ ویئر کی ایسیس ان کو کیوں دیتی، لیجر بنا کے کیوں دیتی ان کو، جب اگر میرے میں یہ چیز ہوتی کہ میں نے جو ہے یہ پیمنٹ رکھنی ہے اپنے پاس یا میں نے اس کو اس طریقے سے نہیں یوٹیلائز کرنا. جب ہر چیز کلیئرٹی پہ چل رہی تھی تو مجھے نہیں لگتا تھا کہ وہاں پہ یہ نوبت آتی کہ یہ گنڈے ٹائپ بندے لے کے میرے پاس آئیں اور آ کے سیدھا دھابا بول دیں. تو ابھی یہ آپ نے گنڈا ٹائپ بندوں کی بات کی، اور میں نے تو ایک میڈم مریم حسن امان وہ دیکھی ہے جو اکیلی آتی تھی اپنے والد محترم کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ، اور آج میں دیکھ رہا ہوں کہ آج آپ کا جو گن مین ہے وہ بالکل جہاں آپ کھڑے ہوتے ہیں آپ کے قریب کھڑے ہوتا ہے، وہ آپ کو سیکیور کر رہا ہے، اور آپ ہر آنے جانے والوں کا پہلے پتہ کیا کہ آپ کسی قسم کا کوئی تھریٹ بھی ہے کہ آپ کو اپنی سیفٹی کے لیے گارڈ رکھنا پڑ گیا؟ مجھے ایک ہفتے پہلے سے یہی چیزیں بتائی جا رہی تھی، دکھائی جا رہی تھی، مختلف بندوں کو اوپر لا کے بٹھایا جا رہا تھا کہ پیچھے ہٹ جاؤ، اپنی سیٹ چھوڑ دو، اوپر نہیں آنا تم نے. لیکن یہ جس دن کا یہ واقعہ ہے اس ایک دن پہلے یہ ساری چیزیں سیٹل ڈاؤن ہوگی تو ہم نے ان کو بڑے اچھے سے گڈ بائی کر دیا ہوا تھا. نیکسٹ ڈے جب انہوں نے دھابا بولا اگر میرے پاس ایسا کوئی ہوتا یا میرا کوئی ایسا مائنڈ سیٹ ہوتا تو میں اپنے ساتھ میرے بھی اس ٹائم بندے ہوتے، گارڈ وغیرہ سارا کچھ ہوتا. جب مجھے پتا ہوتا کہ یار میرے معاملات اس کے ساتھ نہیں ٹھیک ہوئے تو مجھے اب اپنی سیکیورٹی چاہیے، کیونکہ اٹھانے کی، لے کے جانے کی اور یہاں سے نکالنے کی دھمکیاں تو آلریڈی مجھے مل رہی تھی. تو میں نے اس چیز پہ اتنا وہ نہیں فوکس کیا. ان کو کوئی بات نہیں، بزنس ہے، اونچ نیچ ہو جاتی ہے تو ہم جو ہے سارٹ آؤٹ بیٹھ کے کر لیتے ہیں، معاملات سارٹ آؤٹ کر لیے. اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ مجھے ضرورت تھی کسی سیکیورٹی کی یا مجھے ویسے کوئی ضرورت تھی. اس دن جب انہوں نے مارا اس دن بھی یہی بولتے رہے. میں نے جب انہوں نے گالیاں دیں اور جب یہ چیئر مارے تھے تو میں نے ان سے ایک بات کی، میں نے کہا مجھے ہاتھ نہ لگائیے گا کیونکہ ایسے اچھا نہیں لگتا، ہمارے معاملات طے پا چکے ہیں اور یہ ہم ڈرامہ ادھر کریں نا. کہتے ہیں کہ دیکھ لیں گے، ابھی تو تمہیں ہاتھ لگایا نہیں، جب لگائیں گے نا تو پھر کہاں کہاں لگے گا دیکھو گی، ڈیرے پہ جا کے بات ہوگی. میں خاموشی اختیار کر چکی ہوئی تھی اس بات پہ بھی. جو میں نے تھپڑ مارا تھا وہ میں نے گالی پہ ہی مارا تھا، اور بعد میں آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کیسے انہوں نے بچال کی، کیسے بال پکڑ کے کھڑے رہے. میرا اپنا چھوٹا بھائی جو ہے صرف وہ وہاں پہ تھا. اگر اب کوئی مل بیٹھنے کا موقع ملتا ہے تو آپ بیٹھنا چاہیں گے تاکہ جو ایک ٹینس ماحول بنا ہوا ہے تاکہ آپ خوش اسلوبی سے جو ان کے شیئر بنتے ہیں آپ ان کو شفٹ کر دیں، اور اگر آپ چلانا چاہتے ہیں آپ ہوٹل کو چلائیں، اگر وہ چلانا چاہتے ہیں وہ چلائیں، کوئی ایسی پاسبلٹی ہے؟ ایسا کوئی سافٹ کارنر ہے؟ دیکھیں آپ کو شاید میری نیچر کا اندازہ بھی ہو کیونکہ آپ ایک کسٹمر کے اس سے بھی مجھے دیکھ رہے ہوں گے اور ایک کولیگ اور باقی ساری چیزوں کی نظر سے بھی دیکھ رہے ہوں گے. تو مجھے نہیں لگتا کہ میں نے کوئی اتنا ہارش پہلے کوئی ایسا وہ اپنا مائنڈ سیٹ رکھا ہو یا دے رکھا ہو کہ نہیں میں نے اس نے کر دیا تو کر دیا. یہ چیزیں دیکھیں مجھے اب تک مارنے کی دھمکیاں آ رہی ہیں، مجھے اب تک یہ بھی آ رہا ہے کہ اس کے پی اے کی ٹانگوں میں فائر مارو، اس کے کرو. تو میں نے یہ جو سیکیورٹی لی ہوئی ہے میں نے اس بہاف پہ رکھی ہے، بلکہ میں نے گورنمنٹ سے اپیل کی تھی کہ مجھے آپ لوگ سیکیورٹی چاہیں. مجھے اب بھی میری فیملی کو، میری کمپنی کو، میرے ریسٹورنٹ کو کوئی آنچ آتی ہے تو اس کا ذمہ دار یہ انسان ہوگا. اب ریسٹورنٹ آپ چلا رہے ہیں، ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو یہاں پہ سٹاف کھڑا ہے، ہاں جی، آپ کا کچن فنکشنل ہے، آپ کا ہوٹل چل رہا ہے اسی آب و تاب سے ہاں جس جی، آب و تاب سے یہ لڑائی جھگڑا ہونے سے پہلے چل رہا تھا. بالکل ایسی ہے، ابھی بھی چل رہا ہے. میں نے اگر لڑائی جھگڑے کی اس پہ آنا ہوتا یا ان سارے معاملات کو بگاڑنا ہوتا تو مجھے لگتا تھا کہ میں ایک دن پہلے یہ معاملہ سیٹل ڈاؤن نہ کرتی. میں نے اگر ہم لوگوں نے کوئی چیز ایسی تھی تو وہ پھر ہم پہلے ہی بیٹھ کے اس کو ڈسکس ہی نہ کرتے. جب سارے معاملات سیٹل ڈاؤن ہو گئے، یہ چلے گئے، پھر یہ معاملات مجھے نہیں لگتا کہ کرنے بنتے تھے. جیسے کہ ناظرین آپ سن رہے تھے میڈم مریم حسن امان کا کہنا تھا کہ ہم دونوں نے اس بزنس کو رن کیا، میاں مدثر اور میں شیئر ہولڈر تھے، اور لڑائی جھگڑا ہونے سے قبل جو ہے ایک روز پہلے ہمارے جو ہوٹل سے متعلقہ معاملات ہیں وہ کافی حل ہو چکے تھے بڑے احسن انداز سے، بڑے فہم و تفہیم کے ساتھ. تو جب ایک روز قبل تمام جو معاملات ہیں وہ حل ہو چکے تھے تو پھر ایسے گنڈا ناصر جو بدماش لے کے یہاں پہ ہوٹل پہ آنا
اور پھر مجھے گندی اور غلیظ گالیوں کا نکالنا یہ انتہائی ایک غیر مناسب بات تھی، اور میں نے بہت ہی مجبور ہو کے جب مجھے میری ماں اور باپ کو غلیظ گالیاں نکالی گئیں تو پھر میں مجبور ہوئی، پھر مجھے تھپڑ مارنا پڑا۔ یہ رخ بھی دیکھنا چاہیے کہ ایسے حالات کیوں بنائے گئے کہ میں ہاتھ اٹھانے پر مجبور ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ مجھے اب بھی جو ہے سیکیورٹی تھریٹ ہے، میری جان کو خطرہ ہے، تو میں آلریڈی پہلے بھی تھرو میڈیا گورنمنٹ سے اپیل کر چکی یہ ہوں اس دن بھی جب میرے کہ پاس آئے ہیں تو اسلحہ لے کے آئے مجھے ہوئے ہیں۔ اسلحہ لے کے آئے جیسے کہ بتا رہے ہیں، تو مجھے جو ہے مجھے جان کا تحفظ فراہم کیا جائے، اور اگر معاملات حل کرنے ہیں تو وہ اسلحہ کے زور پہ حل نہیں ہوتے، وہ تشدد کے زور پہ حل نہیں ہوتے۔ اگر اب بھی مل بیٹھنے کا موقع ملا تو جو ان کا حق بنتا ہے وہ ضرور دیں گے، اور میں اپنا حق کسی صورت نہیں دوں گی۔ شکریہ۔